زرعی ترقی سے مقامی لوگوں کے معیار زندگی کو بہتر بنانے کمیشن کوہ سلیمان کو زیتون ویلی بنانے کا فیصلہ کر دیا گیا۔ سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب الیتیل اور عمران خان بستار نے پودا لگا کر قومی منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ کہا نیشنل آلیو پروجیکٹ کے تحت جنوبی پنجاب میں زیتون کے 10 لاکھ سے زائد پودے لگائے جائیں گے۔ کوہ سلیمان میں اربوں لاگت کے ترقیاتی منصوبے جاری۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان کا ضلعی افسران کے ہمراہ فاصلے کا دورہ، ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا اور بریفنگ۔ جنوبی پنجاب میں طبی سہولیات کی ہوگی فراوانی، علاج معالجہ کروانے میں اب نہیں ہوگی کوئی پریشانی۔ محکمہ صحت جنوبی پنجاب کا بڑا فیصلہ، تمام دہی مراکز صحت پر او پی ڈی کی سیکنڈ شفٹ شروع کرنے کا فیصلہ۔ بہاولپور کے ہیلتھ سینٹر کے لیے 8 الٹرا ساؤنڈ مشینیں خریدنے کی منظوری دے دی۔ سموک کو نہیں بننے دیں گے جان کا روگ، کمشنر ملتان کا سموک کا سبب بننے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ فضائی آلودگی کا سبب بننے والی 4 فیکٹریاں اور 6 بھٹے سیل کر دیے، 10 مقدمات بھی درج، 547 گاڑیوں کی چیکنگ، 4,50,000 کے جرمانے آئے۔ سموک مریضوں کے لیے خطرہ جان، سموک میں مریض منتقل کرنے سے ہوگا نقصان، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ریسکیو نے خبردار کر دیا۔ ایم ایس وکٹوریا اسپتال اور چیف ایگزیکٹو ہیلتھ کو مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ شہری اولیاء کے حسن کو داغدار کرنے والے ہو جائیں ہوشیار، ایم ڈبلیو ایم سی کریک ڈاؤن کے لیے تیار ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں، سڑکوں اور گلیوں میں ملبہ پھینکنے والے 77 شہریوں کو نوٹسز جاری کر دیا گیا۔ ملتان صدر حسام چوک عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جا بجا پڑے گڑھوں سے گاڑیاں ہونے لگی خراب، ٹریفک جام رہنے سے کاروباری سرگرمیاں بھی متاثر، شہریوں کا انتظامیہ سے سڑک کی جلد تعمیر کا مطالبہ۔ طلبہ ہونہار تو خوب چلے گا کاروبار، یونیورسٹیز کے طلبہ کے لیے ہائر ایجوکیشن کا احسن اقدام، طلبہ کو $35,000 تک بزنس فنڈز دینے کا اعلان کر دیا۔ ایچ ای سی اختیاری آئیڈیاز پر $35,000 تک فنڈ دے گا۔ پنجاب حکومت کا سرکاری انجینئرز کے حق میں بڑا فیصلہ، انجینئرز کی تنخواہوں میں اضافہ کی منظوری دے دی۔ صوبائی محکموں سے وابستہ انجینئرز کو ٹیکنیکل الاؤنس ملے گا، الاؤنس صرف پروفیشنل انجینئرز کو دیا جائے گا۔ وزیر مملکت ملکہ امی ڈوگر کی والدہ کی رسم قل ادا کر دی گئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، ایم پی ندیم قریشی، چیئرمین مارکیٹ کمیٹی شیخ طاہر، ایم ایس نشتر ہسپتال ڈاکٹر امجد چانڈیو، عدنان ڈوگر، شیخ واجد چوکت سمیت اہم شخصیات اور شہریوں کی شرکت۔ خصوصی افراد کا محکمہ تعلیم میں نوکری کرنے کا پورا نہ ہوا خواہ، محکمہ تعلیم پنجاب کی بڑی نااہلی، خصوصی افراد کے مختص کوٹے، 500 آسامیاں خالی، کئی ادوار سے بھرتیاں ہی نہ کی جا سکی۔ کھاد کہاں پر ہوگی دستیاب، لیہ میں کھاد کے حصول کے لیے دور دراز سے آئے کسانوں کا احتجاج، ادھر بہاولپور میں مرکزی چیئرمین کسان بورڈ جام خزور بخش کسان دشمن پالیسی کے خلاف کھڑے پڑے، کہا کہ انتظامیہ اور مافیا مل کر ظلم کرتے ہیں۔ ذخیرہ اندوز بن گئے معاشرے پر بوجھ، ملتان انتظامیہ کی بلا امتیاز کارروائیاں، 7 دنوں میں 10 گراہ فروشوں کو گرفتار کر کے 5 مقدمات درج کر لیے۔ کھاد کی ذخیرہ اندوزی پر 7 دکانیں سر بہ مہر، 7 لاکھ سے زائد کے جرمانے بھی کیے، 5,000 کھاد کے تھیلے برامد کر کے سرکاری نرخ پر فروخت۔ سول عدالتوں میں غیر ضروری التوا، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مسٹر جسٹس امیر بھٹی کا نوٹس، سول مقدمات دائر کرتے وقت تمام قانونی تقاضوں کی چیک لسٹ جاری کر دی، کیس دائر کرتے وقت متعلقہ دستاویزات منسلک کرنے کی ہدایت۔ ڈسٹرکٹ بار ملتان کے انتخابات کا معاملہ، امیدواروں کی ختم فہرست آج آویزہ کی جائے گی، بار کی 14 نشستوں پر 25 امیدوار آمنے سامنے ہیں۔ ادھر مظفر گڑھ ڈسٹرکٹ بار کے لیے کاغذات کی جانچ پڑتال 27 دسمبر کو امیدواروں کی ختم فہرست جاری کی جائے گی۔
डिस्ट्रिक्ट बार रहीम यार खान के तखावी मुहिम, ग्रेटर अलायंस के जेर एहतमाम नाश्ते का सजा दस्तरखान, हलवा पूरी, नान चने और कश्मीरी चाय से तवासुल की गई। वकला के लिए सर्द मौसम में गर्मा गर्म जलेबियों का भी एहतमाम किया गया। सदारती उम्मीदवार जाम अब्दुल मजीद ने कहा कि इलेक्शन मुहिम में नाश्ता करवाना डिस्ट्रिक्ट बार की रिवायत है। जनूबी पंजाब के गिरजाघरों पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम, मुल्तान में सिक्योरिटी इंतजाम मुकम्मल, 295 गिरजाघरों में तकरीबात को खत्मी शक्ल दे दी गई। एंट्री पॉइंट्स पर सिक्योरिटी कैमरे और वॉक थ्रू गेट्स नष्ट किए गए। एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब ने कहा कि सिक्योरिटी के लिए 4000 से ज्यादा अफसरान और अहलकार तैनात थे। उधर DPO मियांवालिका UP चर्च का दौरा, सिक्योरिटी बारे इंतजाम का जायजा लिया। सुल्तान में क्रिसमस मनाने की तैयारियां रुझ पर, मसीही बरादरी ने क्रिसमस ट्री को बरके कुमकुमों से सजा दिया। नन्हे बच्चे और खातीन जश्न मनाने के लिए पुरजोश, उधर भक्कर में क्रिसमस बाजार सजा दिया गया। बैतुल माल मुल्तान ने कर दिखाया कमाल, क्रिसमस पर मसीही बरादरी के मुस्तहकीन को माली इमदाद देने का ऐलान, मुस्तहकीन को 5 से 15 हजार के चेक तकसीम किए जाएंगे। झींगा फार्मिंग का आगाज, मुल्तान में फिशरीज डिपार्टमेंट के जरिए तमाम तरबती वर्कशॉप, शुरका को माहरी ने झींगा फार्मिंग बारे आगाही दी। पंजाब हुकूमत और यूनिसेफ के जरिए तमाम तकरीब, कबल इस वक्त पैदा होने वाले बच्चों की हिफाजत बारे आगाही दी। सलमान नईम हेल्थ केयर अस्पताल में आई कैंप अल खिदमत फाउंडेशन की जानिब से स्क्रीनिंग, साबिक वाइस चांसलर निश्त ने कैंप का दौरा किया। खजा के रंग, गुले दाऊदी के फूलों के संग, PHA मुल्तान के जरिए तमाम 7 रोजा फूलों की नुमाइश, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी कैप्टन रिटायर्ड साकिब जफर ने इफ्तिताह किया।